پاگل بنا کے میری فن رکھنا چاہیے میرے پہ زمین دبی ہے پھر کراچی پہ تباہی بنی آگ لگے تھے پوریا مکان سڑ کے گچن میں ٹھنڈی بیٹھ کے پڑے تھا خدا دا واسطے میں قدیم پا کے تو بتھوم پہ آ کے تو کہ میں اپنا تھیا کر نہ تے پاکستان ڈوبتے نے پاکستان دی بنیاد نہیں ہے واہ ہو گئے میں ڈر کے چا کے میں قتل کر گیا سن اے پیسے سن تے صفا کر چھڑے میں چاہیے 3 سالوں بعد سردار سر محمد خان 1000 روپے دیتے تھے خطیب ماما 100 روپے دیتے پمپا دا مارا کے خطیب ماما تو 100 روپے دیتے مخرم آئی جاؤ تھوڑا کم ہے تو 1000 پورا کر وہی والدہ سواتی ہے شہر میں ہوں شہر آدھے میں شاہ جی خان کو سرداری کو پتہ ہے میں کتنا بڑا سیاسی ہوں میں سر سکان جمعیدہ میں وام دا جمعیدہ میں یہ 100 روپے تھا نہ نت پہتا سر محمد خان سے تھا 1000 روپے تھا مو کو 5000 پورا کر کے دو تاں جی کلین کہنا بیٹھ کے جب آن پچھا ہوں دیکھا فانا ماری درگاہ سے ہی پیسے نہیں رہے پیچھا جی میرے لوگ پکے مار کے اسا عوام پیچھے دائے شفترہ ستاوان ہے خوبی اپنی مامے دا پتر ہے روڑیاں زمین دے پیچھے وانا دی دوے پرا کھانے میں بیٹھ کے بٹھا گئے اوہ گیس گنیے تو چلتی ہے گیس جی میرے در مڑو گیس جی میرے در مڑو روڈ پہ کنیڈا نہ پکا کرو اشتیاق ہوں دے گھر چوری ہوگی ہے جی میرے در یوسف صاحب دے پراؤ دے اصلا یوسف صاحب نہیں ہے ٹاؤن شپا دے انہیں دے گھر چوری ہوگی ہے گراہ بچوں مجھے بیٹھ کے میں کو کرش کوف پینی راتی میں کوئی مردہ کرش کوف تے کہنے کی دعوت نہیں میں کلام ہوتا رہنا کرش کوف تے ہوں راٹی نرکی ہے کرش کوف تے ہوں مجھے پراڈن انہیں کرش کوف آپ رہیم ہوں گرام میں مارنا ہوئے قتل ہوئے دن مصرم امداد خراب ہوئے دن مجھے بیٹھ کر ٹھکے تو سر کوپیے نے مجھے کوپیے صبح دل ابا خوشیاں چھو دیا کہتا تھا کوپیے نے تروڑیاں سو میدہ بھی ہے مہاتھو میں خان آدمی ہیں میں زد اور فراٹ بچ بنے دا اس کے بعد زمین بھی ہلتی ہے جلے میں صحیح پہ کرتا تھا زمین ہلتی ہے تروٹیاں نے پیر فقیر نے سواتی نے بزروں کے اسی بابیہ تھے رہے تو قدر دی رات میں نہیں دے سکو امان زیادتی ہو تو مانگے تھے میرے کا ڈیر پیدا ہو گیا دیکھیں اور میں آپ کی پارٹی بڑھائیے میں ساری عمر مکشاہ جی خان استعمال کر رہے ہیں مسلم لیگ میں آپ کی کنڈی دے فوٹو لائے کے بڑھائیے ہو وہ آپا کو زلیر کر شڑے عوام بڑھا شڑی ہو میں آپا پھر پاگل کر شڑے اور عوام صحیح کی دیئے مک چاہیے جنت اور نماز نماز دا مطلب کیا ہے ناصر ناصر دا مطلب کیا ہے نماز قرآن پاک پڑھ کے چھوڑے تھے میں قرآن بھی حفظ کروں میں سودی دا شیخ اتنی بہترین تلاوت کرتا ہوں تلاوت سنو پھر شعر سنو عمر اتنی عطا کر میرے فن کو مالک میرا دشمن بھی میری موت کی خبر کو ترسے کیونکہ ہم دل چلے ہیں شکا اس اٹھ سال ماؤسی جدا رہے ہیں مقصواتیاں کرو ملک آوانا سے طلاق دیتی مڑی ماؤکو دا زکاعت روڑیاں روئے دا میں ماؤکوی دا پیار نہیں دارے دا میں ساس سے کم تری دا شکار ہاں نہ مانا علاج کسا کیتا ہے نور کچھ میں مر کے زدہ ہوں دھوہ جنہ میں مڑا اے دھوہ جنہ پہ کہتے ساتھ نہ دے دا امریکہ دا اڈیا پاکستان کا کچھ مرکڑ سین وہ کو سمجھ نہیں دی مڑا کر منگنا کرا رہا ہوں مکو کلین بیٹھ کے کہنے کہ وہ چاولا ہی دے گو تھا وہ میں جی میرے لئے کھوانا ہونا مجھے مائے دے وہ سارے محمد ادھر آدھے ہی نہیں پھر میں پیسے دا پکھا دے پیسے قدر بھی کھانے نوٹے میں گیس دے ہو اور نہ دا پڑ کے پیسے سی نہ دا نہ پیچھتے ایسا کو 5000 دا نوٹے 1000 پہ بھی نہ دے کلین پہ مطلی چاہ پانی کرا سی تو لوگ چلے نہیں سارے تو کا پدر مور دیں میں تو لوگاں دا بھی پی جامی دا سیاسی ہیں بھائی میں سسکان میں ہوں تو جامی دا ماں بھی زندہ ہے پی بھی زندہ ہے تو نے بخشال دا انجنے سے دے ہونا وہاں پاگل ہوئی کیے تاڑی دو دھنے بچ کیے میں کہتے صحیح ہو دے وہاں پاگل ہے پھر جنت تا نہیں نجی میں عوام کو صحیح کرنے چلے چلے ایک صدا کر دیں روڑیاں شڑا پہ سواتیاں نہیں عوانا لے شڑا پہ مکس پیدا ہوئے عوان جنہا مغزہ مکتب دیں چائنہ لیں تو سواتی فراد کر دیں تروڑی زرزے دیں میں ملکہ کو دے مار سے شنمت اوچی ہیں بھی پاکستانہ سے جنت پہ کرنا چلے نمازہ کرنے چلے میں شکریہ مچھری دیں میں آپ پانچی دیں اکی ہے لوگوں میں چلے بڑا ہے قرآن دا کاری بھی نہیں ہے ناظرے دا کاری ہیں ساڑھے ست پر حفظہ کرتے دڑی جاتے ہیں کہ دناتے ہیں چورس دڑی جاتے ہیں نمی دڑی نہیں رہتے منافقت ہوں نہیں ہے نمی دڑی دے میشہ انہوں کر کرتے ہیں چورس دڑی رہو سر محمد مدد پڑھ کے چورس دڑی جاتے ہیں چاہ دے